ارادہ ہی تو ہمارے مشرف بکر سرانم جی تھا سو تصویران میں نہ کرو اپ برابر اور کلاس کی نا سی پٹوان بھروں بس تم بس ہی کرا شو حساب دیتا تو ایک تو ایک تو جو ان تو مرزا ہوا شو ایڈ بتی ایم بی اے ہمارے جی جی یہ پرنسپل سے لے کر مت سیرا دو دو ائی ڈی کا یہ ہو بس وہ لو بس ہے ہم کا دیدار ہو تو جو یہ یہ ماشوم کی پترتیک گرا شو صحیح دیتا سے یہ یہ لو میں روپے بابا رشمان خدا مزدوری دا سحر تو ماقام رازو نن پتی دا وقت تیرا لو جی تصویران چھو پتی نن دو سو روپائی تری سو روپائی تری سو روپائی دور دے سب روپائی سب بولا سا چلو کم زا آو کانا سا چلو بولو کم انا ارے کور کی سبزیم نیشتا یا سر روڑا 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 س